अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शम्स STV उर्दू से। पिछले दिनों श्रीलंका के हवाले से एक वीडियो में बात हुई। एक तहरीर मेरी नज़र से गुजरी, मैंने सोचा आपसे शेयर करता चलूँ। तहरीर कुछ यूँ है, महात्मा बुद्ध का पसंदीदा मुल्क श्रीलंका 49 दिनों में मुकम्मल दिवालिया हो गया। फरवरी 2022 को पहला खौफनाक इशू पैदा हुआ। कोलंबो पोर्ट पर ऑयल कैरियर 40,000 टन फ्यूल लेकर पहुंचा। बैंक ऑफ सलोन ने पेट्रोल की पेमेंट करनी थी, लेकिन बैंक के पास डॉलर ख़त्म हो गए थे। वज़ीर ख़जाना से रब्ता किया गया। वज़ीर ख़जाना ने स्टेट बैंक से बात की, लेकिन इसके पास सिर्फ 2 अरब और 30 करोड़ डॉलर थे, और वो भी करेंसी की शक्ल में नहीं थे। लिहाजा श्रीलंका पेट्रोल ना खरीद सका और जहाज़ पेट्रोल समेत इंडिया रवाना हो गया। ये श्रीलंका के दिवालियापन का स्टार्ट था, और फिर देखते ही देखते महात्मा बुद्ध का पसंदीदा मुल्क 49 दिनों में मुकम्मल दिवालिया हो गया, और श्रीलंका ने 12 अप्रैल को खुद को दिवालिया डिक्लेयर कर दिया। हमने दिवालिया का सिर्फ लफ्ज़ सुना है, हम इसके नताइज और रद्द अमल से बिल्कुल वाकिफ़ नहीं हैं। मैं लोगों को अक्सर ये कहते सुना है कि हम अगर दिवालिया हो भी गए तो क्या फ़र्क पड़ता है। श्रीलंका में भी ऐसे लाखों लोग थे, ये भी हुकूमत को कहते थे हम अगर दिवालिया हो भी गए तो क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन आज सबसे ज़्यादा यही लोग रो रहे हैं, सड़कों पर मुजाहरे हो रहे हैं, और सरकारी दफ्तरों और अहलकारों को निशाना बनाया जा रहा है। मगर ये अहलकार और सरकारी महकमे अब क्या कर सकते हैं। पूरा मुल्क इस वक्त टूटी हुई कश्ती की तरह समंदर में हचकोले खा रहा है, और पूरी दुनिया में इसे बचाने और सहारा देने वाला कोई शख्स नहीं। आप अगर दिवालियापन को समझना चाहते हैं तो आप चंद मिसालें देख लें। श्रीलंका को 3000 मेगावाट बिजली चाहिए होती है, जबकि बिजली पैदा करने की सलाहियत 4000 मेगावाट है, लेकिन 80% बिजली थर्मल पावर प्लांट से पैदा होती है, और ये प्लांट्स डीजल, फर्नेस ऑयल और कोयले से चलते हैं। इनके लिए डॉलर्स चाहिए। श्रीलंका के पास डॉलर्स नहीं है, लिहाजा पावर प्लांट बंद हैं, और नतीजे में मुल्क में रोज़ाना 7.5 घंटे लोड शेडिंग होती है। सुबह 8 बजे से 1 बजे और शाम 6 से रात 8 बजे तक पूरे मुल्क में बिजली नहीं होती, और लोड शेडिंग की वजह से टेलीविज़न, मोबाइल सर्विसेज, दफ्तर, स्कूल, हस्पताल, रेस्टोरेंट, चाय खाने और होटल बंद हो जाते हैं। ये पढ़कर हमारे जहन में सवाल आएगा कि ये इदारे अपने जनरेटर्स क्यों नहीं चला सकते। ये चला सकते हैं, लेकिन जनरेटर डीजल, पेट्रोल और फर्नेस ऑयल और कोयले से चलते हैं। ये सहूलतें इस वक्त मुल्क में मौजूद ही नहीं हैं। बिजली की बंदिश से ट्यूबवेल्स और पानी की मोटर्स नहीं चल रही, चुनाचे पूरे मुल्क में पानी और सीवरेज दोनों बड़े बहरान बन चुके हैं। पेट्रोल ना होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद हो चुकी है, और रेल सर्विस भी, ज़ाती गाड़ियाँ भी गैराजों में खड़ी हैं या फिर पार्किंग लॉट्स और गलियों में। बच्चों के इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं, क्योंकि एजुकेशन बोर्ड्स के पास इम्तहानात की कापियाँ और सवाल छापने के लिए कागज़ ही मौजूद नहीं है। ड्राइविंग लाइसेंस, शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट भी नहीं बन रहे, क्योंकि प्लास्टिक शीट्स इंपोर्ट ही नहीं हो रही। श्रीलंका की एक्सपोर्ट्स का 52% टेक्सटाइल और गारमेंट्स पर मुश्तमिल था। जीडीपी में चाय की एक्सपोर्ट का वॉल्यूम 17% था, जबकि बाकी 31% आमदनी मसालों, कीमती पत्थरों, कोकोनट, रबड़, फिश और सियाहत से आती थी। तेल की बंदिश और लोड शेडिंग और डिफ़ॉल्ट की वजह से टेक्सटाइल इंडस्ट्री और चाय समेत सारी एक्सपोर्ट्स रुक गईं, फ़्लाइट्स बंद हो गईं, तो सियाहत की इंडस्ट्री भी दम तोड़ गई। मुसाफिर नहीं आ रहे तो होटल, रेस्टोरेंट और अजायब घर भी रुड़ गए। पाकिस्तान की तरह श्रीलंका के मालियाती ज़खायर का बड़ा सोर्स भी तारकीन वतन है। मुल्क की मौशी हालात ख़राब हुए तो दूसरे मुल्कों में मुकीम श्रीलंकन ने भी रकमें भिजवाना बंद कर दी, लिहाजा बहरान बढ़ता चला गया, और आज श्रीलंका पूरी दुनिया को मोहताज नज़रों से देख रहा है, और कोई उसका हाथ थामने के लिए तैयार नहीं। हम अब इस सवाल की तरफ आते हैं कि आखिर श्रीलंका इस हालत को कैसे पहुंचा। हम सरदस्त सियासी वजूहात को साइड पर रखते हुए और
عملی چیزیں ان پہ ایک نظر دوڑاتے ہیں۔ سری لنکا قدرتی وسائل سے مالا مال خوبصورت ملک ہے، دنیا کی بہترین چائے پیدا کرتا ہے، گھنے جنگلوں کا مالک ہے، بدھ مت کا گڑھ ہے، لہٰذا مذہبی سیاحت کے خزانے بھی ہیں۔ دنیا جہاں کے مسالے بھی پیدا ہوتے ہیں، سری لنکا کی دار چینی پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آئے تو دنیا کے نامور برانڈز گاہک بن گئے۔ 4 سائڈ سے سمندر میں گرا ہوا ہے، لہٰذا ہر قسم کا ساحل بھی ہے، اور ان ساحلوں پر سینکڑوں ریزروائرز، ہوٹلز، ریزورٹس اور 92.3% لوگ پڑھے لکھے ہیں۔ بیکاری بھی روزانہ اخبار پڑھتے ہیں۔ برصغیر کی قدیم ترین لائبریری گال شہر میں ہے۔ یہ ہالینڈ کے جہاز رانوں نے 1832 میں بنائی تھی اور آج بھی چل رہی ہے۔ مہاتما بدھ کا ایک دانت کینڈی شہر میں رکھا ہوا ہے اور پوری دنیا سے بدھا بخشو اس کی زیارت کے لیے کینڈی آتے ہیں۔ سری لنکا ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے 1970 میں اپنی معیشت کو لبرل بنایا تھا، اور سری لنکن بہت صفائی پسند، ڈسپلنڈ، نرم مزاج لوگ بھی ہیں۔ مہمان نوازی کے شعبے میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں، لیکن پھر ایسا کیا ہوا جس کی وجہ سے سری لنکا دیوالیہ ہو گیا؟ اس کی بظاہر 6 وجوہات نظر آتی ہیں۔ 1، قرض ہیں۔ سری لنکا کو بھی پاکستان کی طرح قرضوں کی لت لگ گئی تھی۔ یہ تازہ ہوا کے لیے بھی قرض لے لیا کرتے تھے۔ یہ قرضے بڑھتے بڑھتے GDP کا 119% ہو گئے، یعنی اب جو کچھ کھا رہے ہیں وہ اور اس کے ساتھ مزید 20% قرضوں کی قسطوں میں دے رہے ہیں۔ لہٰذا ملک ہماری طرح قرضے کی ادائیگی کے لیے بھی قرض لینے پر مجبور ہو گیا۔ نمبر 2، پاکستان کی طرح سری لنکا کا بجٹ اور تجارتی خسارہ بھی بڑھ گیا، یعنی جتنا بجٹ بناتے تھے یہ اس سے بھی زیادہ خرچ کر دیتے تھے، اور یعنی جتنی آمدنی برآمدات سے ملتی یہ اس سے زیادہ رقم برآمدات پر خرچ کر دیتے تھے۔ یہ لوگ بھی ہماری طرح بیچتے کم اور خریدتے زیادہ تھے۔ نمبر 3، سری لنکا میں ہماری PIA اور اسٹیل مل کی طرح 502 ایسے سفید ہاتھی تھے جن پر بجٹ کا 20% حصہ خرچ ہو جاتا تھا۔ ان اداروں میں سیاسی بھرتیاں ہوتی تھیں، صرف دفتروں کے تالے کھولنے اور بند کرنے کے لیے 20 لوگ تھے۔ یہ ہاتھی کھاتے بہت زیادہ تھے لیکن واپس کچھ نہیں کرتے تھے۔ نمبر 4، سری لنکا کی ٹریڈ پالیسی بنی، پالیسی بہت اچھی تھی۔ یہ ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے اپنی معیشت عالمی منڈی کے لیے اوپن کی، لیکن پاکستان کی طرح ان کی انڈسٹری اور تجارت بھی بیوروکریسی یعنی سول سروسز۔ ہمارے ملک کا بھی یہی حال ہے ویسے۔ سول سروسز کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی۔ فیکٹریوں کے مالکان کا ایک پاؤں فیکٹری میں ہوتا تھا اور دوسرا سرکاری دفتروں میں۔ ارب پتی لوگ بھی عام سرکاری دفتروں کے برآمدوں میں بیٹھے ہوتے تھے۔ غیر ملکی کمپنیاں بھی سری لنکا آئیں، لیکن بیوروکریسی کی تاخیری حربے، رشوت اور منفی رویے کی وجہ سے واپس چلی گئیں۔ لہٰذا بیوروکریسی کی وجہ سے سری لنکن بزنس مین ترقی بھی نہ کر سکے، اور یہ ہانگ کانگ، ملیشیا اور تائیوان میں بھی بیٹھ گئے۔ نمبر 5، سری لنکا مسلسل 26 سال خلفشار اور خانہ جنگی کا شکار رہا۔ تامل ٹائیگرز نے 1983 میں جنگ شروع کی اور یہ 2009 تک مسلسل لڑتے رہے۔ اس جنگ نے ملکی معیشت اور فوج تینوں کی جڑیں ہلا کر رکھ دی۔ دنیا میں خودکش حملوں کی تازہ موجد بھی تامل ٹائیگرز ہی تھے۔ خودکش جیکٹ اور ان لوگوں نے بنائی تھی۔ سری لنکا نے پاکستان کی مدد سے 2009 میں اس آفریت سے چھٹکارا حاصل کیا، لیکن یہ جاتے جاتے ملک کا سب کچھ لے گئے۔ اور 6 وجہ، سری لنکا میں تعلیم بہت ہے لیکن پاکستان کی طرح عملی تعلیم نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوگ ڈگری ہولڈرز ہیں مگر ان کے پاس ہنر کوئی نہیں۔ پاکستان کی طرح سری لنکا میں بھی ہر شخص نوکری کی درخواست جیب میں ڈال کر پھر رہا ہے اور اس کا نتیجہ ڈیفالٹ کی صورت میں نکلا۔ سری لنکا کی مثال دیکھ کر ہم یہ بات اب سمجھ لیں کہ دنیا میں کوئی قوم قدرت کی فیورٹ نہیں ہوتی۔ بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین قوم تھی، لیکن اس نے بھی جب قدرت کے سسٹم کی خلاف ورزی کی تو وہ بھی ہزاروں سال ذلیل و خوار ہوتی رہی۔ ہم مسلمان بھی کئی 100 سالوں سے خوار ہی ہو رہے ہیں۔
کیوں؟ کیونکہ ہم بھی نیچر کے سسٹم سے الٹ چل رہے ہیں۔ خدا را سمجھیے، دنیاوی بتوں کی پوجا چھوڑیے، اپنے رب، اپنے ملک، اپنے ہنر پر بھروسہ کیجیے، محنت کیجیے، اپنے پیروں پر کھڑے ہوئیے۔ ہر فرد کو اپنا آپ درست کرنا ہے۔ ہمیں اپنی ضرورتوں کو خود سے پورا کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنے ملک کے اندر رہتے ہوئے اپنے ملک سے چیزیں بہتر کرنی ہوں گی۔ ہمیں خود کفالت کرنی ہوگی۔ آئیے بہتر ہوتے ہیں، آئیے سیدھے راستے پہ چڑھتے ہیں۔ اللہ ہمارا حامی ناصر ہو، اللہ ہمارے ملک کا حامی ناصر ہو۔ اللہ کریم ہمیں ہدایت دے اور سیدھے راستے پہ چلائے۔ اللہ حافظ۔